وہاں پہ آپ یہاں میں رہوں گی خاک بسر، خدا را ترس مجھ پہ کھانا، اے بابا جلدی چلے آنا، اے بابا جلدی چلے آنا۔ السلام عليكم.
بیان نہ کی بس انسان کی دن بھر کی تکان محنت شکت کے بعد خستگی کا احساس ظاہر ہوتا ہے, لیکن الحمد للہ آپ حضرات کی جو معرفت عظمت, جو آپ حضرات کا خلوص و اعتقاد یقین و محبت احباب اطہار دیتی ہے, جس سے یقیناً سمجھ میں آیا کہ اگر ایک اچھا حصہ بھی رہا تو ختم ہے تو بھی ماشاء اللہ آپ نے سننے کا حوصلہ بڑھتا ہے. یہ بھی میری اپنی تمنا یا اپنا ڈسیزن ہے یا اپنے خیالات ہیں, اب یہ خیال کہاں تک مکمل ہوتا ہے یا رب العالمین وحدہ لا شریک خلاق کائنات پروردگاری جلانا ایک اشارہ فرمانا. قرآن مجید کتاب ہدایت, کلام اللہ کا ہے, کتاب اللہ کی ہے, نصیحت ہدایت تعلیم تربیت ہمارے لیے. ربنا لتزغ قلوبنا, پروردگار ہمارے دلوں کو گمراہ نہ ہونے دینا. بعد اذ ہدیتنا, جب تو نے ہمیں ہدایت کر دی ہے, ہدایت کے بعد گمراہ نہ ہونا. عزیزو اس آیت کریمہ کو آپ محفوظ رکھیں, ان شاء اللہ آپ کے مجلس اس کا سہارا, اور جب آپ کر جائیں تو مجھے اشارہ کر دینا, میں واپس آ جاتا. کسی بھی قبیلے کی طرف سے ایک ٹیررسٹ اٹیک, ایک آتنکوادی حملہ, ایک دہشت گردانہ ماحول پیدا, بلڈنگیں مسمار ہو گئی, لوگوں کی جان ناحق ضائع. کچھ عرصہ پہلے ہمارے ہندوستان میں بامبے میں تاج ہوٹل کے اٹیک, اس سے قبل امریکہ کے نیو یارک واشنگٹن کے ورلڈ ٹریڈ ٹاور سینٹر پر اٹیک, اور جس نے گرایا, جس نے اٹیک کیا ٹاور کو, ورلڈ میڈیا نے اس کو آتنکوادی ٹیررسٹ گھوشت کیا. میرے بزرگ تو اس سے پہلے سمجھ رہے ہوں, لیکن اپنے کمسینوں کے لیے ایک دہشت پھیلائی, ناحق خون بہایا, ایک بلڈنگ گرا دی, آتنکوادیوں دنیا لاکھ چاہ رہی ہے کہ اس بات کو ختم کر دے, اس کی حمایت کرے کہ فلاں کے مقابلے میں فلاں اسلام کی طاقت کے لیے ایسا کیا گیا, لیکن پوری دنیا کی میڈیا کہہ رہی ہے, حق پسند آدمی کہہ رہا ہے, عمارت گرانے والا خبروں پر ناجائز حملے کرنے والا ناجائز خون بہانے والا آتنکوادی ہے. جب وہ میڈیا کی بات سامنے آئی تو مجبور ہو کر سر تسلیم خم کر لیا, ہاں وہ آتنکوادی ہے. ہم 14
سے سبحان اللہ سبحان اللہ منبروں سے یہی کہتے چلے آئے ہیں عمارتوں کی قید نہیں, پکی ہو یا کچی, چھوٹی ہو یا بڑی, آج اگر ورلڈ ٹریڈ ٹاور سینٹر پر اٹیک کرنے والا آتنکوادی ہے تو 1400 سال پہلے جس نے فاطمہ کے لڑکوں آپ کی محبت اہل بیت میں یہ تو ایک معمولی سی کرن ہے جو میں نے قبل بیان ورنہ میرا موضوع تو دوسرا ہے. مسلمان ایک صحابی کا نام حضرت امام صادق علیہ السلام. اس وقت خدمت امام میں حاضر ہیں, آپ کی محبت, آپ کا اعتقاد, آپ کے جذبے کو ایک عظیم در بیانانے کے لیے عرض کر مسلمان سے امام فرماتے ہیں, مسلمان تم ہمارے جد کی مجلس سے کرتے ایک جملہ تعریف کرتے ہیں, ہمارے جد کی جو مجالس پر بات کرتے ہو, اس میں جو گریہ کرتے ہو, ہمارے جد کے غم میں غمگین ہوتے ہو, خوشی میں خوش ہوتے ہو, تعریف کا جملہ ہے. اور مسمہ جو ہمارے جد کے غم میں آنسو کے ساتھ سینہ زنی کرتے ہیں, مسمہ اس کی منزلات, اس کی اہمیت تمہیں ابھی بھی پتہ چلے گی. امام کے ورث کو کرنا, اس کی اہمیت تبھی نہیں پتہ چلے گی. مسمہ جد دیکھنا جب تم سکرات کے عالم میں, جب تم نظار کے وقت میں ہو, جب تم انتظار کے وقت میں ہو, جب تم دم نکلنے کے وقت میں ہو, تو پپڑیاں چل جاتی, گلے میں خوش کی پیدا ہو جاتی, زبان میں کانٹے پڑ جاتی. اس وقت تسبیح نہیں ہوتی, تحلیل نہیں ہوتی, تقدیس بیان نہیں ہوتی, اللہ کی حمد و ثنا نہیں ہوتی. مسمع اس وقت میں ہمارے جد کی مجلسوں کا رتبہ پتا ہے. بے شک بے شک بے شک ابن رسول اللہ, اس وقت کیا ہوا؟ مسلمہ ان مجالس کے سلے میں, نزداری کے سلے میں ادنا صلہ ہوگا ہمارے جد نامدار احمد مشتبہ محمد مصطفیٰ. ہمارے جد امجد علی مرتضیٰ تمہارے سامنے ہوں, ہماری جد ماجدہ شہزادی عالمیان تمہارے سامنے موجود. ایک بات اور عرض کر, قرآن میں اذا بلغت الحلقوم وانتم حينئذ تنظرون فَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْكُمْ وَلَكِنْ لَتُبْصِرُونَ. جب تمہارے گھروں میں موت آ پہنچتی ہے, تم اس مرنے والے کی حالت کو دیکھا کرتے ہو, ہم اس مرنے والے کے تم سے بھی زیادہ نزدیک, تمہیں نظر نہیں آتا. قرآن چیلنج ہے کائنات کے لیے, جب موت آ رہی ہوتی ہے, تب نکل رہا ہوتا, ران پر ران چڑھی ہوتی ہے, ہاتھ کھینچ رہے ہوتے ہیں, شدت پیاس سے بے قراری پیدا ہوتی ہے, دماغ کام کر دینا چھوڑ دیتا ہے, اس وقت ہم تم سے بھی زیادہ نزدیک ہوتے ہیں اس مرنے والے کے, پر تم کو نظر نہیں آتے.
سورہ واقعہ کی آیت, تو قرآن کا جملہ ابتدا سے قیامت قیامت تک کے لیے چیلنج. فلاؤ تم غیر مدین, اگر تم سمجھتے ہو تم کسی کے بس میں نہیں ہو, تم سمجھتے ہو کہ تمہارا کوئی حاکم نہیں ہے, تم سمجھتے ہو تمہیں یوں ہی پیدا کر دیا گیا ہے, تم سمجھتے ہو کہ تمہاری کوئی دیکھ بھال نہیں کر رہا, پیدا ہوئے مر گئے رکھا تھا. اگر سچے ہو تو اس جاتی ہوئی ماں کو واپس لا کر. کم تم غیر مدینین, اگر تم یہ سمجھتے ہو کہ تم کسی کے بس میں نہیں, کم تم صادقین, تو اس جاتی ہوئی ماں کو پلٹ کر دے. ہم تم سے بھی زیادہ نزدیک ہوتے ہیں. اس آئے مبارکہ کی فضیلت میں امام علیہ السلام السلام سے یہی ہو بہت سوال چھٹے امام علیہ السلام سے کون ہوتے ہیں؟ امام نے فرمایا کہ ہمارے جد امجد اللہ نے مشکلات تمیر کائنات حضرت علی ابن علی محمد اور حضرت صدیقہ طاہرہ شہزادی کون ہے فاطمۃ الزہرا اللہ کی قسم ملک الموت کی استطاعت ہی نہیں, طاقت ہی نہیں کہ ان کی اجازت کے بغیر کسی کے روح جب تک اجازت نہ لے روح قبض نہیں ہوتی. ملک متقیان مرنے والے کے سرحانے ہوتے ہیں, اور جب کوئی عزیز عزادار چاہنے والا ہمارے صالحہ انجام دینے والا سچا مومن تب اس دنیا سے رخصت ہوتا ہے, طریقہ بدل جاتا ہے. امیر کائنات اس کے قدموں کی جانے والا. اب جانتے ہیں سننے میں بڑا عجیب لگتا ہے مولا عظیم ہستی بڑا قدم نام سنے کا, ایسا نہیں. جب ہمارے یہاں کوئی مرتا ہے تو اسے قبلہ رخ کیسے کرتے ہیں؟ اس کا سر کرتے ہیں یا قدم کرتے ہیں؟ کس لیے؟ اب جو کھڑا ہو تو اس روح کا قبلہ دکھے. اللہ کا حکم ہے آخر وقت میں تسبیح و تحلیل کرتے رہنا, کسی وقت میں بھی عبادت سے غافل نہ رہنا, خاص کر جب ہمارے بارگاہ میں آؤ عبادت کرتے رہو. امام فرماتے چھٹے امام آخر وقت میں تسبیح و تحلیل نہیں کر سکتا, فطرت ہے, زبان خشک ہو جاتی, ہاتھ تڑپنے لگتے ہیں, رانوں پر رانے تن لپیٹ دی جاتی. قرآن کی آیت کی جملے بتا, ایسے وقت میں تسبیح نہیں ہوتی, دماغ کام نہیں کر سکتا ہے. تو اب اللہ کی بارگاہ میں عبادت بھی کرتا ہوا جائے تو نظام اہل بیت یا نظام خدا یہ ہے کہ جب کوئی مومن گزرے مولا متقیان اس کی نگاہوں کے سامنے آئے, اس لیے کیونکہ حدیث رسول ہے
کے قلوب کا. اب میں اپنے موضوع کی طرف آتا ہوں. ایک ہوتا ہے کفر، ایک ہوتا ہے ایمان. کافر سے مومن کیسے ہوتا ہے اس میں تو کوئی نبی سے پوچھے. کتنی قربانیاں دینی ہوتی ہیں. اب ایمان مل بھی گیا، بس ایمان بچا مشکل ہے. ایمان لانے سے زیادہ ایمان کی حفاظت مشکل ہے. بے شک بے شک. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ پڑھنے میں سے خالی مومن نہیں ہوتا، اس کے لیے عمل کی ضرورت ہے. ہم لاکھ کہیں کہ ہم ان کے چاہنے والے ہیں، کوئی بڑی بات نہیں، وہ ایک بار اشارہ کر دیں گے. ایمان کی حفاظت لازمی ہے، ضروری. امام فرماتے ہیں کہ ایسا زمانہ آئے گا کہ لوگ صبح پہ با ایمان گھر سے نکلیں گے، شام میں جو واپس گھر پلٹیں گے تو بے ایمان ہو چکے ہوں گے، ایمان خالی ہو جائے گا. انسان کو پتا بھی نہیں چلے گا اس کا ایمان کیسے پھسل گیا. قرآن کی آیت جو ہے رب بنا لتی قلوبنا بعد اذ ہدیتنا، اے پروردگار ہمیں ہدایت کے بعد گمراہ نہ ہونے دینا، ہمارا ایمان زائل نہ ہونے دینا. یعنی 101% پاسبلٹی ہے کہ جب ایمان آ جاتا ہے اس کے بعد بھی کسی وجہ سے کتنی وجہوں سے جاتا ہے، بہت وجہ ہے، ہر ایک کے لیے ایک سبب، ہر ایک پوائنٹ کے لیے ایک سبب ہے ہمارے پاس، ایک دلیل ہے، ایک ایکسکیوز ہے، ہم جواب رکھتے ہیں. میں نماز نہیں پڑھتا ہوں نعوذ باللہ، تو میرے پاس بھی ایک دلیل ہے اس لیے نہیں پڑھ رہا. میں روزہ نہیں رکھتا تو بھی کہہ سکتا ہوں اس لیے نہیں رکھتا. میں دارے نہیں رکھ رہا تو بھی کہہ سکتا ہوں کہ ہاں بھائی سروس نہیں ملے گی، شادی نہیں ہوگی، اس لیے نہیں رکھ رہا. پردہ نہیں کر رہی ہوں تو بھی ان کے پاس ایک ایکسکیوز ہے. کیوں کیوں نہیں رکھ؟ دل میں پردہ ہونا چاہیے، ہزار ہو جائے. ہر انسان اپنی شریعت الگ لے کے چلتا ہے. فوج نے حملے کیے، کتنی شہادتیں ہوئی، گرا دیا، قیام تاراج ہوئے، ان کے پاس بھی اس کی ہجری میں مدینے پر حملہ ہوا، مسجد رسول کو استبل میں تبدیل کیا گیا، گھوڑے باندھے گئے، 3 دن تک مسجد نبوی میں نماز ادا نہیں ہوئی. جدیدی فوج کے پاس تب بھی ایک سبب، ایک جواب موجود. 63 ہجری میں کعبے پر حملہ ہوا، ابن نمیر نے 3 کعبے کی دیواروں کو شک کر دیا، ان کے پاس بھی ایک جواب تھا. اتنے بڑے حملہور اور پھر بھی مسلمان، اللہ کے گھر کو جب گھر سمجھا، اللہ کے گھر کو آج اللہ کا گھر سمجھ رہے ہیں. اس موضوع کی طرح نہیں پہنچا. ایک دلیل ہے، ایک جواب موجود ہے.
اپنے آپ کو مسلمان ثابت کیا اور نماز رسول کو شہید کر دیا, اللہ کے گھر کو بند کر دیا, اس میں استبر بنایا, خانہ کعبہ پر حملہ کیا, کہ ہم تو قرآن کو فالو کر رہے ہیں. نماز رسول شہید ہو رہا ہے, تم قرآن فالو کر رہا ہے. مسجد نبوی میں قفل لگا دیا گیا, استبر میں تبدیل کیا جا رہا ہے, تم قرآن فالو کر رہا ہے. ابن نمیر خانہ کعبہ میں آگ لگا رہا ہے, تم قرآن پر عمل کر رہے ہو. بھائی ایک وہ ہمیں بھی تو آیت بتا دو جس پر تم عمل کر رہے ہو. وہ کون سا قرآن ہے؟ قرآن کی آیت ہر آدمی پہ ایک دلیل ہے, ہر آدمی پہ ایک سبب ہے, ہر آدمی کا ایک سچ رکھتا ہے. اطیع اللہ و اطیع الرسول و اولی الامر منکم, آیت کا جواب, بات کا جواب, اللہ کی اطاعت کو, اس کے رسول کی اطاعت کو, اور جو تمہارے امر پر حاکم ہے یعنی اپنے حاکم کی اطاعت کرو. تو ہمارا حاکم یزید تھا, اس نے حکم دیا حسین کو شہید کر تو ہم نے مار ڈالا, اس نے حکم دیا یہ کرو تو ہم نے بیت اللہ کو بند کر دی, اس نے حکم دیا کہ حملہ کر تو خانہ کعبہ شہید ہو گئے. تو قرآن سمجھ رہا ہے اپنی نادان جاہل عقل سے, قرآن نور والا نور ہے. یہ خاکی کمزرف انسان ایک نوری کتاب کو کیا سمجھے گا؟ اس کو سمجھنے کے لیے ایک مجسمہ نور واہ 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 اہلِ بیت اطہار علیہ السلام جو قربانیاں پیش کرتے ہیں, ہمیں ان قربانیوں کے ذریعے اپنی زندگی میں کیا عمل ملا, کل غور کیا. نعوذ باللہ ہماری ایک روایت تو نہیں کرتے, ایک ہماری عادت تو نہیں کرتے کہ ہم ہر سال محرم مناتے ہیں, ہر سال ہی ہم انجمنیں نکالتے ہیں, ہر سال ہمیں رضاداری کرنی ہے. ہم کر رہے ہیں 101% سے تک, کیوں؟ اس لیے اسلام بغیر سوچ کا مذہب نہیں ہے. بے شک افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها, یہ قرآن میں سوچتے کیوں نہیں, ان کے دلوں پر کیا بے شک اللہ ایک ہے, میں نے مان لیا. اب مجھ جیسا جاہل آدمی کسی سوال کرے بھائی اللہ ایک ہے کیوں, مانا وہ تو ہمارے بابا جی کہتے تھے اللہ ایک ہے. اس ایک ہونے کی دلیل کیا ہے؟ جب تک نہیں سمجھیں گے جب تک ایمان مکمل ہے. ہمارا ایمان جب تک سلامت نہیں رہ سکتا جب تک ہر برائی کے عمل پر ہم اپنے ذریعے سے ایک ایکسکیوز, ایک سبب, ایک جواب خود پر خود تلاش کریں. جب یہ چیز ہم چھوڑ دیں گے تب ہم سمجھیں کہ اب ہمیں سلام ملا, اب ہمیں ایمان ملا, اب حسین مظلوم کی قربانیاں صحیح طریقے سے ہم تک پہنچے. کیا جسے ہم ہر وقت مدد کے لیے طلب کرتے ہیں اللہ کے بعد, کائنات میں کوئی ایسی ہستی ہے کسی جگہ جس نے سکرات کے وقت میں آنے کا وعدہ کیا ہے, جس نے قبر میں آنے کا وعدہ کیا ہو, نہ گرہن کے سوالات و جوابات کے وقت میں مدد کرنے کا وعدہ کیا ہو, فشار قبر سے جس کی امیدیں لے کر ہم مر جاتے, پل صراط پر جس نے ہماری امداد کا وعدہ کیا ہو, نہیں ہے نا؟ تو اس کی زندگی ہمارے لیے حقیقتاً نمونہ ہونا چاہیے. ہمارے لبوں پر خالی اس کا نام ہوئے, ہمارے دل کے اندر بھی وہ سما جائے. بے شک
آپ معافی کرتی ہیں. رجب المرجب میں، شعبان المعظم میں، سفر المظفر میں، محرم الحرام میں، یا سال کے دیگر ایام میں ہم مجھے اس وقت کرتے ہیں، اس کا کوئی سیزن نہیں ہونا چاہیے. جوانوں سے تعلق خاص ہے، اس کا کوئی ٹائم نہیں ہونا چاہیے. حقیقی مومن، حقیقی شیعہ وہ ہے جس کا دل ہر وقت میں آزاد ہے. واہ واہ، بے شک بے شک، واہ واہ واہ. حسین نے ہمیں محرم میں نہیں پکارا، وہ حلم ناصرین کی صدا بلند کر رہے ہیں. اب یہ نہ کہو ہم کربلا میں ہوتے تو قربان ہو جائے. امام کا یہ بھی فرمان ہے، کل ارض کربلا، کل یوم عاشورا، ہر دن کربلا، ہر زمین کربلا کی زمین ہے، ہر روز روز عاشورا. قید نہیں کیا ہم اپنے الفاظ کی سجاوٹ سے حقیقت کو چھپا رہے ہیں. ہم کل کربلا میں ہوتے تو آج ہم کچھ نہیں کر رہے تو کل کیا کر رہے. وہ امام جس نے اتنے فاتح کیے آخری وقت میں کہ سجدے میں شہید نہیں ہوئے، اپنے لاڈلے حسن مشتبہ کو نہیں فرمایا پہلے نماز تمام کراؤ. امام مظلوم کربلا کیا نہیں دیکھ رہے تھے کہ کوئی نہیں باقی رہے گا؟ فوج یزیدی سے کیا نماز کی اجازت نہیں طلب کی تھی؟ دی اجازت بتا دی. مجھے لگتا پوری طرح پتہ نہیں ہے، نہیں دی نا. امام کو معلوم تھا اگر اس آرڈر کے اگینسٹ کیا جائے گا تو حملے ہوں گے، معلوم تھا نا. اس کے باوجود بھی امام نے نماز پڑھا. بے شک بے شک بے شک. اصحاب باوفا تینوں کی بوچھار پر امام کو نماز ادا کرانے میں مدد کر رہے ہیں. امام نے آخری وقت میں سجدہ الہی کیا، غلط تو نہیں بھائی؟ کتنے پرسنٹ ہم عزادار ایسے ہیں جو ہم نماز کے پابند ہیں؟ یہ فرش حسینی ہے، یہ مجلس زہرا ہے. اگر یقین ہے، اعتقاد ہے حدیث معصوم پر کہ اس مجلس میں فاطمہ آتی ہیں، تو دل پر ہاتھ رکھ کے رات کے سوتے وقت میں احساس کرنا کتنے پرسنٹیج ہم میں نمازی ہے پابند. معصوم معلوم ہوتا ہے، بے شک بے شک. ہم پہنچ جاتے راتوں رات گزار دیتے ہیں ماتم میں. امام مسلم میں کربلا نے نور کی نیسا کی بلند تو قرآن کی تلاوت کی. بتاؤ انصاف سے دل پر ہاتھ رکھ کے کتنے ہم میں قرآن خوان ہیں؟ کتنے ہیں جو قرآن کی تلاوت کر سکتے ہیں؟ کتنا کچھ صحیح طریقے سے قرآن پڑھنا آتا ہو؟ جب یہ نہیں آتا تو سمجھ لینا ربنا لم تزغ قلوبنا. اسی طریقے سے ایمان زائل ہو جاتا ہے، پتہ بھی نہیں چلتا ایمان کب چلا گیا. اے پروردگار، ہدایت کے بعد ہمیں گمراہ نہ ہونے دے. شیعت مذاق نہیں ہے، عظیم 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 ترین مذہب و فرقے کا نام. بے شک بے شک. سے بچانے کے لیے قربانیاں دے رہے ہیں بیٹھے، جو ہمارے بزرگوں کے بزرگوں کے بزرگوں نے سر قلم کرا کے ہم تک یہ مذہب پہنچایا ہے. آج ہم اپنے جوانوں کو کیا پیش کر رہے ہیں؟ کیا مل رہا ہمیں اس درس کا ہے عظیم سے؟ بس دو بات کی بابا سمجھ تمام. وہ بد قسمت ہے جو اس مجلس سے حسین سے خالی ہاتھ گھر لوٹے.
جو اپنی زندگی کے حالات و اعمال میں اس مجلس کے ذریعے سدھار نہ پیدا کر سکتا, کیا فائدہ اس کا, کیا فائدہ اس کے معاملے میں. ہم امام کو روکتے ہیں, ہمارا امام آخر ہمیں روکا. جتنا ہم امام کو گرتا کرتے ہیں, حدیث میں ہر شب جمعہ امام آخر کی خدمت میں تمام کائنات کے امام, اور جب چاہنے والوں کے, ماتمداروں کے, عزاداروں کے امار پہنچتے ہیں امام کی خدمت میں امام کیا کرتے ہیں. اگر ایک بات کہہ دوں نا تو برداشت نہیں, اگر غلط کہوں تو اللہ سے معافی چاہتے ہیں. آپ انصاف کر کے بتانا, پڑوس میں بھلے وہ مومن رہ رہا کافر رہ رہا منافق رہ رہا, اپنی ذات سے کسی بھی پڑوسی کو اگر اذیت دی جائے تو شریعت اسے معاف کرتی ہے؟ پڑوسی کا حق ہے, اپنے عمل کے ذریعے کسی مومن کو تکلیف دو تو کتنا عرض, کتنا بڑا گناہ ہے. اگر کسی مومن کو اتنی اذیت دو کہ وہ رونے لگے تو کتنا بڑا گناہ ہے. اور اگر ہم اپنے ہی امام کو اپنے اعمال سے روکا لگے امام وقت کو اور غمگین نہ ہو, امام کے دل پر اکبر کی بچی کا غم موجود ہو, اظہر کی پیاس کا غم موجود ہو, عباس کے قلب ہوئے بادلوں کا غم ہو, یزید غم کا امام روتے ہیں. امام فرماتے ہیں شیعتی کونو لنا زینا ولا تکونو علینا شینا, اے شیعو تم ہمارے لیے عزت کا سبب بن لو, ذلت کا سبب نہیں بن لو. تمہیں دیکھ کے, تمہارے اعمال دیکھ کے, تمہارا کردار دیکھ کے لوگ احساس کریں یہ ہمارا, یہ ہے اہل بیت کا چاہنا. ایسا نہ ہو تمہارے کردار سے ہمارے دامن عفت پر انگلیاں ہمارے اعمال پاکیزگی جب تک نہیں ہے, طاقت جب تک نہیں ہے, انسانیت جب تک نہیں ہے, ہم سے مشہدادی راضی ہے, نہ معصومین راضی ہے. حلیم کی صدا کے جواب یہ نہیں ہم خالی لبیک کہیں, تلوار اٹھانے کا نام لبیک نہیں ہے خالی, جاؤ میدان میں اتر سر کٹا دو, بہت بڑی بات ہے سر کٹانا. جو سر اس کی رضا کے لیے سجدے میں جھک نہ سکتا ہو وہ اس کی رضا کے لیے کٹ کیسے سکتا ہے؟ رضا کی بات سے کیا فائدہ, ریئلٹی ہے تو اسلام ہے, ریئلٹی نہیں ہے تو اسلام نہیں. لائک رافت دین, کوئی زبردستی نہیں ہے دین, کوئی جذبات کا نام نہیں ہے. ایک ہزار آدمی نے اللہ اکبر کی صدا بلند کی, مجھے بھی جذب آیا, میں بھی کلمہ پڑھ کے مسلمان ہوں گے, اس کا نام مذہب نہیں. سمجھو عبادت سب کرتے ہیں کائنات میں, کوئی نہیں جو عبادت نہیں کرتا, کوئی پتھر کو پوجتا ہے, کوئی سورج کو پوجتا ہے, کوئی چاند کا پرستار ہے, کوئی ستاروں کی پرستش کرتا ہے, کوئی انسان کو خدا مانتا ہے. اللہ بھی یہی کہتا ہے وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون,
ہم نے انسان اور جناتوں کو صرف اور صرف اس لیے پیدا کیا کہ وہ عبادت کرے. انسان عبادت کر رہا ہے پر نہیں, عبادت کرنا کافی نہیں. اہم یہ ہے جس کی عبادت ہو رہی ہے وہ لائق عبادت بھی ہے یا نہیں. تو ہمیں میجورٹی میں آنے کے بعد عمل نہیں کرنا چاہیے. ہزار آدمی جمع ہے ایک مسئلے پر گفتگو ہو رہی ہے, بھی جوش چل گیا, سما بند گیا ہمارا, وجد میں آ گئے, ہم بھی بھول گئے پہلے فرق ہو. اچھا حضور نے جب تبلیغ کی اسلام پہنچایا کہ پہلے نماز کا حکم دیا, کیا پہلے روزہ بتایا, کیا پہلے حج بتایا؟ سب سے پہلے ایمان قبول کرایا. جب تک ایمان مکمل نہیں کوئی عبادت مکمل نہیں. عزیزو ہر انسان کوئی کہنے کا وقت گزر رہا ہے, آج کی سوسائٹی, آج کا معاشرہ, آج کے حالات, آج کا ہمارا کلچر, ڈسپلین ہمیں اسلام کے ہمکنار کر رہا ہے, اسلام کے اگینسٹ ہمیں لے جا رہا ہے. بعض میجورٹی ایسی ہوتی ہے ہمیں نہیں پتا چل پاتا کہ ہم کر کیا رہے ہیں, صحیح سوچتے ہیں غلط ہو جاتا ہے. جب تک اپنی عقل سے ہم جواب تسلیم کرتے رہیں گے سمجھتے رہیں گے یہی مذہب ہے, جب تک ہمیں گمراہی ملتی ہے. صحیح اور غلط کا ڈیسیزن اللہ کے ہاتھ ہے. اس نے جو قانون نافذ کر دیا, اہل بیت نے جو پھیلا دیا, اسی پر عمل کرنا ہمارے آخری بات ہے نا. آخری بات چلیے صلوات کریے. ٹھیک ہے, سمجھ آ گیا, اپنی آخری بات کو ایکسپٹ کر لیجیے. امام سے سوال کیا, شیطان گمراہ کیسے کر؟ عام بات ہے, چھوٹی سی بات ہے, لیکن ایسی بات ہے جو اس کو نہیں سمجھ سکتا. بات چھوٹی سی ہے, آسان ہے, لیکن سمجھنا بڑی مشکل چیز ہے اور عمل کرنا اس سے بھی مشکل چیز ہے. شیطان کیسے گمراہ کرتا ہے؟ کہ شیطان اچھائی کے ذریعے سے گمراہی تک پہنچاتا ہے. شیطان نہیں کہتا ڈائریکٹ شراب پی لو, اچھا راستہ دکھا کر پھر گمراہی پر لے جاتا ہے. جب ہم ٹی وی لاتے ہیں گھر میں تو ہماری سب سے پہلی تھنکنگ دوسروں کو سیٹسفائی کرنے کے لیے دنیا سنواری ہوئی ہے. ہمیں نیوز دیکھنے ہمیں دنیا سے باخبر ہونا ہے. اور آج تو کتنے دھارمک ریلیجن, کتنے مذہبی, کتنے اسلامک کلچر میں آ رہے ہیں, کتنے پروگرامس آ رہے ہیں. جب ہم سیل فون یوز کرتے ہیں, موبائل لیتے ہیں, تو ہمیں کتنے خراب حالات سمجھ میں آتے ہیں کہ ہمیں اگر یہ ہوگا تو کتنا ٹائم بچے گا, کتنے لوگوں سے بات کر سکتے ہیں, رشتے داریاں دوری جو ہیں وہ سب میں بدل سکتے ہیں. فیس بک ہے, انٹرنیٹ ہے, واٹس ایپ ہے, وغیرہ وغیرہ جتنی بھی دنیا کی چیزیں ہیں. انسان شروعات کرتا ہے شیطان کے بہکاوے میں اچھی سمجھ کر, لیکن جب وہ ٹی وی پر نیوز چینل دیکھتے دیکھتے دل بھر جاتا ہے تو اب جو چینل گھماتا ہے
कहाँ रुकता है कोई ठिकाना नहीं होता। यूट्यूब पर बच्चा इस्लामिक मूवीज या मजालिस के लिए डाउनलोड करता है, जब वो एक दो सुन के दो घंटे बैठ के थक जाता है, होता है एक घंटा नहीं सुन सकते आप, एक घंटा मूवीज हो गए तो बस कर, कितनी भी अच्छी हो, तीन घंटे की मूवी चार घंटे की फिल्म बर्दाश्त कर ले। गलत तो नहीं कह रहा ना भाई। तो इस इंसान शुरुआत करता है अच्छाई से, अपना टारगेट, अपना हदफ, अपना एम, अपना मकसद, और जब मकसद भूल गया तभी गुमराही की तरफ शैतान की इताअत न कर। जो है वादा लेकर हमने अल्लाह से आलम जर में यौम अलस्त, अल्लाह ने उससे वादा किया हमें शैतान की इताअत नहीं करनी है, उसके हुकुम की फरमाबरदारी नहीं करनी है, और अगर ऐसा किया तो हम गुमराह हो गए, हमने शैतान को जिता दिया और अल्लाह के फरमान को टुकड़ा किया। आज के माशरे में, आज के हालात में अपने ईमान को बचाना असीम तदीन बात है। सोसाइटी होती है आप दिल्ली में रहते हैं, आप यहाँ का कल्चर, किसी एक यूपी बिहार उत्तरांचल जैसी जगह की अजीब गांव का एज का इत्तेहाद का कल्चर, उसमें ईमान कितना है, और दिल्ली है, मुंबई है, अमेरिका है, न्यूयॉर्क है, पेरिस है, इन डेवलप सिटी के अंदर ईमान किस कदर महफूज है ये देखो। नमाज शब का पाबंद, तहज्जुद गुजार, सौम सलात पर आमादा। एक स्टूडेंट की बैग अमेरिका में, दो साल तीन साल स्टडी की, उससे मुलाकात हुई, बड़ी परेशानी के अंदर सर झुकाए, ऐसी मुसीबत तक फंस गए हैं इसका कोई हल नहीं है, कौन सी ऐसी मुसीबत, मुसीबत ये है बोलना, जब तक कार में एयरफोन न हो, म्यूजिक स्टार्ट न हो, बच्चे जब तक होमवर्क नहीं करते, जब तक म्यूजिक स्टार्ट ना हो हम गाड़ी ड्राइव नहीं कर पाते, जब तक थोड़ा बहुत नशा जहर में नहीं हो हम अपनी परख नहीं कर पाते। या अल्लाह, ये तो नमाज शब का पाबंद है, अल्लाह का इताअत गुजार सच्चा बंदा, ये हुआ क्या इतनी जल्दी, इमाम का फरमान गलत नहीं, यूनिवर्सिटी में पहुंचे, दस तरह के यार दोस्त ग्रुप मिलते, ताल्लुकात बढ़ते, रवाबित पैदा होते, अब उन रवाबित में किसी के यहाँ कोई बर्थडे पार्टी होती, कोई फंक्शन होता है, मैरिज होता है, कोई प्रोग्राम होता है, तो हमें भी इनवाइट किया जाता था, हम मोमेडियन थे तो सबके लिए विस्की शराब अल्कोहल वगैरह वगैरह सब इस्तेमाल किया जाता था। बेटा जब हमारे पास लाता था तो हमारे दोस्त कहते थे नहीं नहीं हम इनके बिजनेस
का इतराफ करते हैं, लेकिन ऑरेंज जूस तो हमें बहुत खुशी होती थी, हमारे मजहब का इतराफ कर रहे हैं, वो शराब पी रहे हैं लेकिन हमें ऑरेंज जूस दे रहे हैं। हमने पीने शुरू किया, अब हम बिलाजिद जाते थे क्योंकि हमारे मजहब की रिस्पेक्ट हो रही है, हमें ऑरेंज जूस मिल रहा है, सब शराब पी रहे हैं। हम जल्द में क्या पवा, एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, जब हमारी हैबिट बन गई, उस जगह जाने में कोई अमित तकल्लुफ, कोई शर्म, कोई हया नहीं रही, तो हमने सोचा ये है क्या ऐसा। किबला फिर थोड़ी थोड़ी करके आदत बन गई, और वो आदत, वो माहौल, वो सोसाइटी का एडवर्टाइजमेंट, वो प्रोपेगेंडा हमारे लिए इतना मुजिर हो गया कि आज बगैर नशे के इबादत भी नहीं कर पाए। अब हमें अपनी नमाजों पर शक होने लगा, अपनी इबादतों पर अफसोस होने लगा। हम रहे किसी भी हालात, किसी भी सोसाइटी में, किसी भी माहौल में, किसी भी जनरेशन के साथ, और अपने मजहब को फॉलो, अपने अजदाद, अपने अकाबरीन, अपने बुजुर्गों की मेहनत और मशक्कत और कुर्बानियों को न भूलें। जानते हैं तमाम मराजे इकराम की, हुजूर की हदीस है बल्कि, कि जिस महफिल में, जिस टेबल पर, जिस बेंच पर, जिस दस्तरखान पर शराब पी जा रही हो, आपके बैठकर खाना खाना भी हराम है। ना आप ऑरेंज जूस पियोगे, ना शराब जो देखते ही उल्टी कर देता था, कह आ जाती थी, पलट हो जाती थी, शराब ऐसी गंदी थी। अब उसे ये ख्याल मार गया, ये भी तो पी रहा है, मैं तो अलग से ऑरेंज जूस पी रहा हूं। उस महफिल में ना बैठो जिस जगह तुम्हारे मजहब को खतरा है। हजार इबादतें करने से पहले एक इबादत ये अजीम है, अपने मजहब को बचाओ, अपना इतकाद बचाओ, अपना ईमान बचाओ। ईमान जाया हो रहा हो और इबादतों पे इबादत हो रही हो तो वो इबलीस की इबादत है। इमाम फरमाते हैं कि जो शख्स शराब के आलम में एक रात सोता है, इमाम का जुमला है, शेख सिद्दीक़ अल्लाह रहमा जाम अखबार में तहरीर फरमाते हैं, इमाम सादिक अलैहि मोहम्मद अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो एक शब शराब के आलम में सोता है, सुबह पसर करता है, समझो रात भर वो शैतान की जौजा का हक अदा करता है। इमाम फरमाते उस शराबी को चाहिए न सुबह में उठकर उसने जनाबत अंजाम, जो एक शराब का कतरा पीता है 40 रोज, न उसकी नमाज कबूल, न रोजा कबूल, न इबादत कबूल। इमाम फरमाते बल्कि हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि जो कोई शख्स शराब पी रहा हो और आपने हिदायत की हो, आज सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है, हम मजहब को छोटा समझते हैं और अपनी इंसल्ट होने को बड़ा समझते हैं। हुजूर फरमाते जब तक तुम में अम्र बिल मारूफ नहीं अनिल मुनकर है, जब तक तुम्हारा दीन सही है, जिस दिन तुमने हिदायत करना छोड़ दिया, व
برائیوں سے روکنا چھوڑ دیا اسی دن سمجھ لینا تمہارے پاس دین کا ہے. سچ واہ سبحان اللہ. کوئی پیسے والا اٹا کٹا طاقتور کیا مالی طاقت ہو سوسائٹی کی طاقت ہو قوت کی طاقت ہو گارڈین کی طاقت ہو ہم اس سے کہتے شراب اگر یہ کہیں گے تو ہم تو بڑے انسان بڑے آدمی سے کہتے چھوٹا تو قتل بھی کر دے تو کوئی پریشانی نہیں مجھے تو کچھ کر دو. تو ہم نے انسان کو افضل سمجھا نہیں شیطانیت کو افضل سمجھا رحمانی حکم کو کمزور کر دیا. امام فرماتی اگر آپ نے ہدایت کی سمجھایا بار بار سمجھایا اور وہ نہ مانا ہو نہ اس کی نماز جنازہ ادا کرو نہ اس کی تشییع جنازہ کرو نہ اس کی گواہی کو قبول کرو نہ اسے مسلمین کے قبرستان میں دفن کرو. لیکن ایسا نہ ہو کہ یہ حدیث آپ سن لیں سارے امر بالمعروف والنہی عن المنکر کے تو حکم چھوڑ دے سب سے پہلے اس نے شراب پڑ پی تھی تو یہ قبرستان میں دفن ہوئی ایک نیا جھگڑا اور کر پہلے اپنے دیکھنا چاہیے ہم نے ہدایت کی یا نہیں کی ہم لائق ہدایت تھے بھی یا نہیں. زمانے کو آپ نہیں سنبھال سکتے خود سنبھل جائیں گے زمانہ سنبھلتا چلا جائے. کسی شرابی سے اپنی لڑکی کا عہد کرائے سمجھو اس نے اپنی لڑکی زنا کے لیے دی تو ہمارا معاشرہ ہمیں بگاڑ نہ دے جسے ہم صحیح اور عام بات جنا سمجھ رہے ہیں وہ کبھی ایسا تو نہیں وہی سب سے بڑا ہمارے مذہب میں ناسور پیدا کر رہا ہے. ربنا لتزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا اے پروردگار ہدایت کے بعد ہمیں گمراہ نہ کر. رب اجعلنا مسلمین لك ومن ذریتنا امة مسلمة اے پروردگار حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت اسماعیل علیہ السلام خانہ کعبہ کی تعمیر کر رہے ہیں طواف کر رہے ہیں اے پروردگار تو ہمیں اور ہماری آل کو مسلمان قرار دے دے. وہ نبی ہو کے صاحب شریعت ہو کے کعبہ بنا کے خلیل ہو کے اپنے آپ کو مسلمان کے اوپر قائم رہے اسلام کے اوپر قائم رہنے کی دعا کر رہے ہیں اور ہم تو ایک کلمے کے بعد جنت کے ٹھیکے دار بن جائے. اسلام بڑی قربانیوں سے اسلام کردار سے اخلاق سے بے شک ایسا نہ ہوا ہماری زبان پر خالی اسلام ہو کل کوئی کہتے کہ تلوار کے ذریعے پھیلا ہوا اسلام ہے اور نہ تم عمل ضرور کرتے عزیزو آج شہادت کی مجلس کوئی تاریخ کی ستم ظریفی ہے شیعہ پر ظلم ہے ہمارے بزرگوں نے ماں شہید کر دی سادات اکرام ان کے
सीनों की खुशबू से सूंघ सूंघ कर पहचानो। लोगों ने तकलीफ इख्तियार करने शुरू किया, कुतुब खाने किताबें लाइब्रेरी जला दी गई। आज हमें जितना भी हिस्ट्री में मिला हो दूसरों के पास, कुछ महसूस हस्ती है। इमाम आसिर अलैहिस्सलाम की मिला, मौला अली अलैहिस्सलाम की शहादत तो मिला, इसके अलावा कुछ खास समझ में आता है कि हाँ पूरी दुनिया में अहले तशय्यो में ये एक ही दिन विलादत है या एक ही दिन शहादत है, बाकी के कितने आयुमा कितने दूसरे शहदा कितने असीर हैं, उनकी विलादत और शहादत में कितने इख्तलाफात। आपको हैरत होगी गाजी अबुल फजल अब्बास अलैहिस्सलातु वस्सलाम की विलादत चार शाबान मौसम पूरे यूपी में पूरे बॉम्बे में चार शाम पूरे गुजरात के साथ रहे पूरे अफ्रीका के साथ रहे। सत्रह शाबान उल मुअज्जम भी जनाब अबुल फजल अब्बास की विलादत का रोज तारीख में मौजूद है। शहजादी ज़ैनब की विलादत तो शहादत, शहजादी उम्मे कुलसूम की विलादत तो शहादत, शहजादी सकीना बिन्त हुसैन की भी शहादत में कितना इख्तलाफ। आइमा में इख्तलाफ क्यों? जहां अपने आप को शिया और अहले बैत का चाहने वाला बताना जुर्म था, वहां उनकी तारीख उनकी हिस्ट्री महफूज रहे। आप समझते हो किस हालात से गुजर रहे हैं? उम्र मसाइब शहजादी कौनैन की जब शहादत हुई, जन्नतुल बकी में मौला ने एक कब्र के एवज में 40 कब्रें भरा। इमाम ने करीम हसनैन अलैहिस्सलाम को वसीयत फरमाई, मेरा एक जनाजा नजफ ले जाना, एक मुसल ले जाना, एक बसरा ले जाना, एक मदीना ले जाना। खलीफा अब्बासी हारून रशीद के जमाने में मौला अली अलैहिस्सलाम के रोज़े हकीकी का इंकशाफ हुआ है। सातवें इमाम आखिरी इमाम के जमाने में कि हकीकी रोज़ा नजफ है, शरफ है, इससे पहले आम पब्लिक को पता ही नहीं था। कितने खतरात से गुजरी है तारीख इस्लाम, तो हमारे लिए फर्ज है कि जो जहां पर जो भी तारीख मना रहा है सही जितना पढ़ेगा हमारे ईमान की इजाफे। इमाम मदीना मुनव्वरा से जबरदस्ती जबरन खुरासान तलब किया, जालिम ने शिया कम्युनिटी को अहले बैत के चाहने वाले को अपनी तरफ मुखातिब करने के लिए, अपनी सपोर्ट लेने के लिए इमाम को वली अहद बनाया और इमाम ने एक शर्त रखी, मैं नाम का तो वली अहद हूं
मैं हुकूमत के किसी काम में दखल अंदाजी नहीं। इमाम का ये जुमला आपके और हमारे समझाने के ताकि तारीख के गलत मौरिख के कलम ये न लिख बैठे कि इमाम हुकूमत से मिल गए। असी से वक्त है अब असल इमाम के खास साहब मामून ने दरबार में इमाम को दिखा दिया और अंगूर बन बह के दीगर अनार से एक तश पेश इस अंगूरों के अंदर जहर पोषिका सुइयों के जरिए किसी चीज के जरिए उसको जहर से मसमूम कर दिया गया। इमाम की हिदमत में पेश के अंदर दुनिया जहान के अजीम तरीन अंगूरों में से आपकी हिदमत में अंगूर मंगाए। इमाम फरमाते मुझे तुम्हें तो बिजनेस की जरूरत है, मुझे उस जात पर यकीन है, मैं उस जात पर शाकिर हूं जो तमाम जहान का पैदा करने वाला है और वो हर तरह का खल्क फरमा देता है। तारीख का जुमला है मामून जबरदस्ती करके कहते हैं अगर आपने इन अंगूरों को नहीं खाया आप समझते हैं कि ये क्या और नहीं खाया तो भी आपको अपना सर कलम ईमान में अंगूरों को हाथ रिसम तीन अंगूर तहते मुबारक में दाखिल अंगूर तनाफुल फरमाए इमाम अपने मकान चंद कदम चले मामून सवाल करते यकीन रसूलुल्लाह तशरीफ रखे कहा जाते हैं इमाम फरमाते मनू जहां तू भेजना चाहता जहां तू भेजना चाह रहा है नहीं जा रहा ईमान का बेसर ये भी गरीब गोरफा अरबी में गरीब मुसाफिर और इनके जद्द मजलूम हुसैन बिन अली जालिम ने जहर दिया आखिरी लम्हात में अंगूरों की मेहमानी की लेकिन हर एक वो गरीब जिसके छोटे छोटे बच्चे आज से तीन रोज बाद में तुम्हारी दुनिया से रुख सर अब सर मेरा दादा मोहम्मद सकी मदीने से है मुझे उस लोग कफन देंगे मेरी नमाज अदा करें क्योंकि मासूम की निशानी है
मासूम की नमाज गैर मासूम नहीं होता। तीसरा रोज आलम इंतजार मस्जिद नबवी में मदीने में इमाम मोहम्मद तकी अस्हाब को नसीहत का हिदायत दे रहे हैं। Hussein, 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 Huss